नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज साबिक वजीर आजम अटल बिहारी वाजपेयी के तरक्की के नारे की दुहाई देते हुए जम्मू कश्मीर के लिए 80,000 करोड़ रुपए के पैकेज का ऐलान किया और इसे एक नई तरक्की याफ्ता असरी व खुशहाल रियासत में तब्दील करने का अहद किया। उन्होंने कहा कि इसके लिए रकम की कभी रुकावट नहीं होगी। साबिक वजीर आजम वाजपेयी के अल्फाज कश्मीरियत, जमहूरियत और इंसानियत का जिक्र करते हुए मोदी ने कहा कि वो इन 3 उसूलों पर कारबंद रहना चाहते हैं जो कश्मीर की तरक्की के सुतून हैं। मोदी ने कहा कि कश्मीर के बारे में इन्हें दुनिया के किसी तज्जिया निगार या किसी और के मशवरे की चंदा जरूरत नहीं। ये 3 उसूल ऐसे हैं जिनकी बुनियाद अटल जी ने रखी और ये तरक्की में मुआवन साबित होंगे। कश्मीरियत के बिना हिंदुस्तान अधूरा है। इस सरजमीन से सूफी रिवायत ने जन्म लिया और इन रिवायात ने हम सबको एक होने का सबक दिया और साथ ही साथ हमारे इत्तेहाद को मजबूत किया है। वजीर आजम बनने के बाद कश्मीर में दूसरी अवामी रैली से खिताब करते हुए मोदी ने आज इस पैकेज का ऐलान किया और कहा कि यह सिलसिला यहीं ख़त्म नहीं होता बल्कि हमारे दिल आपके लिए हमेशा खुले रहेंगे। उन्होंने कहा कि मरकज़ की जानिब से 80,000 करोड़ रुपए पैकेज का वो ऐलान करते हैं। इनकी ये दिली ख्वाहिश है कि यह रकम आपके मुस्तकबिल को बदलने में मददगार हो। ये रकम रियासत को एक नए जम्मू कश्मीर में बदलने के लिए इस्तेमाल होनी चाहिए जो असली, खुशहाल और तरक्की याफ्ता रियासत हो। मुल्क में बढ़ती अदम रवादारी के खिलाफ मुसन्निफिन और फनकारों के एहतजाज पर जवाबी रद्दअमल जाहिर करते हुए बॉलीवुड अदाकार अनुपम खेर ने राष्ट्रपति भवन तक मार्च की क़यादत की और ये इल्ज़ाम आयद किया कि अवार्ड वापसी मुहिम का मकसद मुल्क को रुस्वा करना और मौजूदा सूरत हाल की गलत तस्वीर पेश करना है। अनुपम ने, जिनकी अहलिया किरण खेर चंडीगढ़ से बीजेपी की रुकने पार्लियामेंट है, मीडिया से बात करते हुए कहा कि हिंदुस्तान में दौर कदीम से ही मजहबी रवादारी और हम आहंगी पाई जाती है, लेकिन बाज़ लोग अदम तहमुल के चंद हालिया वाक़ात पर सिक्के का एक ही रुख पेश कर रहे हैं जो कि मुट्ठी भर अफराद हैं, लेकिन ये हर एक हिंदुस्तानी की सोच नहीं हो सकती। हम हकीकी सेकुलर लोग हैं और ख़ुद साख्ता सेकुलरिज्म, इम्तियाजी एहतजाज और इम्तियाजी हुब्बुल वतनी पर यकीन नहीं रखते। उन्होंने बताया कि हमने मुतअद्दिद अदबियों, फ़नकारों और फिल्मसाजों से बातचीत की है जिनका ये एहसास है कि मुल्क में कोई अदम तहमुल नहीं और आज का मार्च ये पैगाम देता है कि हिंदुस्तान मुत्तहिद और अदम रवादारी से आज़ाद है। इस मार्च में फिल्मी दुनिया की शख्सियतों बशमूल मधुर भंडारकर, अशोक पंडित, प्रियादर्शन, मनोज जोशी, अभिजीत भट्टाचार्य और अदीब मधु किशोर ने शिरकत की और एक मेमोरेंडम सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी को पेश किया जिस पर 40 शख्सियतों बशमूल अदाकारा रवीना टंडन ने दस्तखत किए हैं। इस मौके पर नेशनल अवार्ड याफ्ता मधुर भंडारकर ने कहा कि चंद हालिया वाक़यात अफसोसनाक है और इंतखाबात के दौरान जिन लोगों ने मोदी की मुखालिफत की थी अब वही एहतजाज पर निकल पड़े हैं। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से हालात को पेश किया जा रहा है उससे बैरूनी ममालिक में गलत पैगाम जा रहा है। हमारा मुल्क हम्मा लिसानी और हम्मा मजहबी है और जो भी नाखुशगवार वाक़यात पेश आ रहे हैं हम सब ने इनकी मजम्मत की है। 60 साल अनुपम खेर ने यह इदा किया है कि हम लोग किसी तंजीम या सियासी जमात से वाबस्ता नहीं और आज का मार्च हिंदुस्तानियों ने हिंदुस्तान के लिए निकाला है। बढ़ती अदम रवादारी के खिलाफ अदबियों और फनकारों के एहतजाज के जवाब में आज अनुपम खेर के मार्च के दौरान शुरा की चंद मीडिया नुमाइंदों के साथ टकरार हो गई। गड़बड़ इस वक्त शुरू हुई जब अवाम ने मीडिया के खिलाफ नारे लगाए और सहाफ़ियों से उलझ गए। अवाम मीडिया को जानिबदार करार दे रहे थे। न्यूज़ एडिटर रोजनामा सियासत जनाब आमिर अली खान ने 12% तहफ़्फ़ुज़ात के लिए मुसलमानों में शऊर बेदारी पैदा हो जाने का दावा करते हुए कहा कि अवाम का मिस्बत रद्दअमल इसका सबूत है। हुकूमत बगैर किसी ताख़ीर के फौरी BC कमीशन तश्कील दें। जमाती वाबस्तगी से बालातर होकर तमाम मुसलमान अपने इत्तेहाद का मुजाहरा करें। इन ख्यालात का इजहार 12% तहफ़्फ़ुज़ात के रूहरवान जनाब आमिर अली खान न्यूज़ एडिटर रोजनामा सियासत ने किया। जमाअतुल उलमा ज़िला निज़ामाबाद अरशद मदनी ग्रुप की जानिब से लिमरा गार्डन फंक्शन हॉल निज़ामाबाद में 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के ज़िमन में मुनक़िदा जलसे आम से मुखातिब थे। इस मौके पर फ्लोर लीडर कांग्रेस म्युनिसिपल कॉरपोरेशन निज़ामाबाद M.A. खुद्दूस, सदर सीनियर सिटीजन्स वेलफेयर सोसाइटी M.A. शुकुर अहमद, अब्दुल हलीम नायब सदर रियासती MPJ सैयद नजीब अली, एडवोकेट अलमास खान, सदर मुस्लिम मुत्तहिदा मिहाज निज़ामाबाद, सदर जिला अक़लियती डिपार्टमेंट कांग्रेस समीर अहमद, सदर जिला वक्फ कमेटी जावेद अकरम, कांग्रेस कायद शहबाज अली के अलावा दूसरे मौजूद थे। सदर जिला निज़ामाबाद जमाअतुल उलमा अरशद मदनी ग्रुप हाफिज लईक खान ने जलसे की सदारत की। आमिर अली खान ने कहा कि रोजनामा सियासत की जानिब से शुरू करदा 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात की तहरीक पर मुसलमानों ने तहसील दफातरों में बड़े पैमाने पर नुमाइंदगियाँ करते हुए हुकूमत को अपने वादे की अमल आवरी के लिए जमहूरी दबाव बनाया।
ریاست میں سوائے چیف منسٹر دونوں ڈپٹی چیف منسٹر تمام وزراء اور ارکان اسمبلی ارکان پارلیمنٹ کو 12% تحفظات فراہم کرنے کے لیے تحریری نمائندگیاں پیش کی جا رہی ہے۔ مسلمانوں میں اپنے حقوق کے لیے لڑنے کا شعور بیدار ہو گیا ہے۔ عامر علی خان نے کہا کہ اگر حق مانگنے سے حاصل نہ ہونے کی صورت میں چھیننے کے لیے بھی تیار رہنا پڑے گا۔ اگر تعلیم اور ملازمتوں میں مسلمانوں کو 12% تحفظات حاصل ہوتے ہیں تو صرف 2.5 لاکھ روپے میں 280 مسلم طلبہ کو MBBS کورس میں داخلہ مل سکتا ہے۔ روزگار میں تحفظات فراہم کرنے سے تقریباً 15,000 سرکاری ملازمتیں مسلمانوں کو حاصل ہو سکتی ہیں۔ ریاست میں مسلمانوں کا تعلیمی معیار تناسب سے اضافہ ہوا ہے، مگر سرکاری ملازمتوں میں توقع کے مطابق نمائندگیاں نہیں مل رہی ہے۔ TRS نے اپنے انتخابی منشور میں مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ 16 ماہ بعد بھی چیف منسٹر اپنے وعدے کو عملی جامہ نہیں پہنائے۔ اگر حکومت مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے کے لیے سنجیدہ ہے تو وہ سب سے پہلے BC کمیشن تشکیل دیں تاکہ پسماندگی کا جائزہ لیتے ہوئے مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کر سکیں۔ جناب عامر علی خان نے کہا کہ تلنگانہ میں مسلمانوں کی آبادی 45 لاکھ ہے۔ 12% مسلم تحفظات سے اگر مسلمانوں کو ملازمتیں فراہم ہو تو راست یا بالواسطہ اس سے 1.5 لاکھ مسلمانوں کو فائدہ ہوگا۔ سیاست کی جانب سے دی گئی پولیس ٹریننگ سے محکمہ پولیس میں 940 مسلم نوجوانوں کو ملازمت حاصل ہوئی ہے۔ وہ علماء، مشائخین اور ائمہ موذنین سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ جمعے کے خطبے میں 12% مسلم تحفظات کے معاملے میں مسلمانوں میں شعور بیدار کریں۔ ساتھ ہی مسلمان اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں اور اپنے حقوق کو منوانے کے لیے جمہوری انداز میں احتجاج کرتے ہوئے حکومت پر دباؤ بنائیں۔ ریاست تلنگانہ کے محکمہ پولیس میں مخلوع مختلف زمروں کی جائیدادوں پر تقررات عمل میں لانے کا چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے فیصلہ کیا اور اس سلسلے میں فائل پر بھی دستخط کی ہے۔ اس فیصلے کی روشنی میں ایک ساتھ 9,000 سے زائد پولیس محکمے میں ملازمتیں فراہم کرنے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ محکمہ پولیس کے سول شعبے میں 33% خواتین کے تقررات کو یقینی بنانے کے اقدامات کیے جائیں گے، جبکہ پولیس ریکروٹمنٹ میں حصہ لینے والے امیدواروں کی بعض مشکلات کو بھی آسان کرنے کا حکومت تلنگانہ نے فیصلہ کیا ہے۔ مزید بتایا جاتا ہے کہ محکمہ پولیس میں 8,360 اسپیشل پروٹیکشن فورس میں 186 محکمہ فائر سروس میں 510 جائیدادوں پر تقررات عمل میں لائے جائیں گے۔ علاوہ ازیں 3200 اسپیشل پولیس کانسٹیبلز، 107 سول سب انسپکٹر آف پولیس، 51 آرمڈ سب انسپکٹران پولیس، 288 اسپیشل پولیس سب انسپکٹر، 35 پولیس کمیونیکیشن سب انسپکٹر، 12 اسپیشل پروٹیکشن فورس سب انسپکٹرز اور 174 کانسٹیبلز کی جائیدادوں پر تقررات عمل میں لائے جائیں گے۔ بتایا جاتا ہے کہ محکمہ پولیس کی مخلوعہ جائیدادوں پر تقررات عمل میں لانے سے متعلق بہت جلد اعلامیہ بھی جاری کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے بانی روزنامہ سیاست عابد علی خان صاحب مرحوم سے اپنی قریبی مراسم اور تعلق خاطر کا تذکرہ کیا اور کہا کہ انہیں اقلیتوں کی ترقی اور اردو زبان کے فروغ میں خصوصی دلچسپی تھی۔ کیمپ آفس میں منعقدہ اعلیٰ سطحی اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے آج اقلیتوں کی تعلیمی ترقی کے حوالے سے مرحوم عابد علی خان کا ذکر کیا۔ انہوں نے بتایا کہ 1986 میں جب NTR حکومت تھی، اس وقت سدی پیٹ میں اقبال مینار کے افتتاح اور شادی خانے کی سنگ بنیاد تقریب میں عابد علی خان مرحوم کو مدعو کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں پہلا اقبال مینار سدی پیٹ میں تعمیر کیا گیا، جس کے بعد حیدرآباد میں بھی اس طرز پر اقبال مینار کی تعمیر عمل میں لائی گئی۔ پہلا اقبال مینار ہندوستان میں لکھنؤ میں تعمیر کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مرحوم عابد علی خان صاحب سے ان کے قریبی مراسم تھے اور وہ اردو اور اقلیتوں کے بارے میں ان کے جذبے کی ہمیشہ قدر کرتے رہے۔ یہ دوسرا موقع ہے جب KCR نے اعلیٰ سطحی اجلاس میں عابد علی خان صاحب مرحوم سے اپنی وابستگی کا ذکر کیا۔ ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن بیورو عبدالقیوم خان نے اس بات کی توثیق کی کہ اقلیتی بہبود کی بعض اسکیمات میں مبینہ بے قاعدگیوں اور بدعنوانیوں کی جانچ کا آغاز کیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ شادی مبارک، اسکالرشپ اور بعض دیگر اسکیمات میں دھاندلیوں کے بارے میں حکومت کو شکایت وصول ہوئی ہیں، جس پر چیف منسٹر نے انہیں جانچ کی ہدایت دی ہے۔ اس سلسلے میں عہدیداروں کی ایک ٹیم تشکیل دی گئی جو گزشتہ 3 دن سے اقلیتی بہبود کے دفاتر میں اسکیمات پر عمل آوری کا جائزہ لے رہی ہے۔ پولیس عہدیداروں کی ٹیم نے کل رات تک ڈسٹرکٹ مائنورٹی ویلفیئر آفس حیدرآباد اور اسکیمات کے لیے رقم کی اجرائی سے متعلق سینٹر فار گڈ گورننس کا دورہ کیا۔ انہوں نے اس ادارے کا بھی معائنہ کیا جہاں بجٹ کی اجرائی کا مکمل سافٹ ویئر موجود ہے اور جہاں سے امیدواروں اور طلباء کو رقومات جاری کی جاتی ہے۔ موثوق ذرائع کے مطابق ابتدائی جانچ کے بعد وزیر اعلیٰ کو رپورٹ پیش کی جائے گی۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ بدعنوانیوں میں درمیانی افراد کے علاوہ محکمے کے بعض متعلقہ ملازمین اور عہدیدار بھی ملوث ہونے کا شبہ پایا جاتا ہے۔ اس کی بھی مکمل جانچ کی جائے گی۔ ذرائع نے بتایا کہ شادی مبارک اسکیم کے سلسلے میں خود چیف منسٹر کو کئی عوامی نمائندوں کی جانب سے شکایت کی گئی کہ حکومت کے بجٹ کا بے جا استعمال کیا جا رہا ہے۔
اینٹی کرپشن بیورو کے عہدیداروں نے ابتدائی تحقیقات میں پتہ چلایا کہ شادی مبارک کی امدادی رقم ایک ہی اکاؤنٹ میں ایک سے زائد مرتبہ جاری کی گئی۔ اگرچہ اسے ملازمین کی غلطی سے تعبیر کیا جا رہا ہے، لیکن تحقیقاتی عہدیداروں نے اس معاملے کا تفصیل سے نوٹ لیا اور تمام تفصیلات اکٹھا کرنے کی ہدایت دی۔ شہر حیدرآباد کو آئندہ ماہ دسمبر کے دوران شدید پانی کی قلت کا خدشہ ہے۔ محکمہ آبرسانی کے بموجب ماہ دسمبر سے مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے حدود میں مقیم 75% شہریوں کو پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ شہری علاقوں کو پانی کی سربراہی کرنے والے ذخائر آب میں پانی کی قلت انتہائی تشویشناک ہو چکی ہے۔ عہدیداروں کے بموجب جاریہ موسم بہار کے دوران ناکافی بارش کے سبب ذخائر آب میں موجود پانی آئندہ 1 سال کے لیے ناکافی ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔